السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے یہ چار حروف کا ریویژن کرتے میرے ساتھ پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کیا ہے بچوں؟ جیم. کیا ہے؟ جیم. جیم کے اندر بیچ میں نقطہ آتا ہے, کان نقطہ آتا ہے بیچ میں. یہ کیا ہے بچوں؟ جیم. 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 یہ کیا ہے؟ ہے. کیا ہے؟ ہے. ہے کے اندر نقطہ ہی نہیں آتا. یہ کیا ہے؟ خے. کیا ہے یہ؟ خے. پڑھے خے. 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 اور یہ دال. میرے ساتھ پڑھے دال. دال. جیم, ہے, خے, دال. جیم, ہے, خے, دال. یہ چار حروف اچھی طریقے سے یاد کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.